أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غلجي بلاي أورجنايزيشن پاکستان پریس کانفرنس غلجي بلاي أورجنايزيشن پاکستان کا آج ہے اہم پریس کانفرنس غلجي بلاي أورجنايزيشن پاکستان کی چیئرمین حاجی صمد خان غلجي کی ناروا گرفتاری کے خلاف ہونے جا رہے معزز صحافیو غلجي بلاي أورجنايزيشن کے مشران رہنما و دیداران اطمینان کراتے ہیں کہ غلجی پلائی آرگنیزیشن کی چیئرمین حاجی صمد خان غلجی ایک سماجی خدمتگار قبائلی امن پسند شخصیت ہے انتظامیہ کی جانب سے در و دیوار کی پامالی کی گئی ہے جس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اگر حاجی صمد خان غلجی کے خلاف ثبوت موجود ہے اگر اسٹیٹ کے خلاف کچھ ہوا ہے تو بھی ہمیں آگاہ کرے اگر کسی قوت کی شرارت ہے بھی ہمیں آگاہ کرے غلجی پلائی آرگنائزیشن پاکستان کے پلیٹ فارم اور رہنما قطعاً کسی کو اجازت نہیں دیتے کہ وہ غلط کرے مگر اگر کوئی ایسی بات نہیں ہے ثبوت موجود نہیں ہے تو ہم غلجی پلائی آرگنائزیشن پاکستان کے چیئرمین حاجی صمد خان غلجی کے ساتھ کھڑے ہیں ہمارے قوم کی تذلیل ہوئی ہے یہ حاجی صمد خان غلجی کے گھر کی پامالی نہیں ہے ہم سب کی پامالی ہوئے ہیں ہمارے بزرگوں نوجوانوں کی پامالی ہوئی ہے ایک دفعہ پھر انتظامیہ کے نوٹس میں یہ بات لانا چاہتے ہیں اگر حاجی صمد خان غلجی کسی اقدام میں ملوث ہے ہمیں آگاہ کرے اگر نہیں ہے تو اس کی شدید اثرات مرتب ہوں گے ہم اگر ظلم کے خلاف کھڑے ہو سکتے تو ظالم کی آنکھوں میں بھی آنکھیں ڈال سکتے ہیں غلجی پلائی آرگنائزیشن پاکستان کے سینئر عہدیداران انتظامیہ کو کل 5 بجے کا وقت دیتے ہیں انتظامیہ نے اگر یہی ثبوت پیش نہ کیے تو پوری بلوچستان میں احتجاج اور ریلیاں ہوں گے ہم امن پسند لوگ ہیں ہم لوگوں کو تکلیف نہیں دینا چاہتے ہیں روڈ بلاک نہیں کرنا چاہتے مگر چادر اور چار دیواریں کے حفاظت کرنا جانتے ہیں تو علی بھائی بات اس طرح ہے 2 اگست کو حاجی صمد خان غلجی کی گرفتاری ہوا ہے پشین میں اس کے گھر میں ابھی تک 3 دن سے ہم اس انتظار میں ہم نے ڈی سی صاحب سے ایس سی صاحب سے سارے انتظامیہ سے ہم لوگوں کا مشورہ ملاقات کر چکے ہیں لیکن آج تک ہم کو یہ پتہ نہیں ہے کہ حاجی صمد خان غلجی کس چیز میں ملوث ہے ریزن کیا ہے کیوں اس کے گھر پہ چھاپا مارا ہے کیوں اس کی چادر اور چار دیواری کا بے عزتی کیا ہے ہم کو ابھی تک یہ پتہ نہیں ہے